السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے سے گاڑی ماشاء اللہ سے اللہ کے رحم و فضل سے ہاں مارکیٹس مل گئے ہیں. مبارک ہو بھائی. اللہ ہے گائز. السلام علیکم. اٹس می عمر اکبر سرکانی. آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں. الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. امید ہے کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے. تو گائز ابھی صبح صبح میں گاؤں سے آیا اور جیسے ہی آیا تو بلال کو میں نے فون کیا تو انہوں نے کہا کہ اکٹھے چلتے کالج. اور آج لاسٹ پیپر ہے فارماکولوجی کا. لاسٹ ہے آج اور سیکنڈ لاسٹ پیپر اس لڑکے نے قضا کیا ہوا ہے. اس لڑکے نے اور سیکنڈ لاسٹ پیپر اس لڑکے نے مس کیا ہوا ہے. اس نے پیپر نہیں دیا. پتہ ہے آپ کو 10 بجے آپ 11 ہاں 11 بجے تک یہ سو رہے تھے. 11 بجے اٹھے تو مجھے میسج کر کے کہا اس لڑکے نے کہ میں تو ابھی اٹھا ہوں. اور دیکھے جا رہا پانی. تو خیر گائز ابھی چلتے ہیں. اور پتہ نہیں لڑکے نے گاڑی لے لی ہے یا پتہ نہیں کسی نے خیراتی اس کو دے دی. خیراتی منگلہ سب سر آ گئی نقل کلٹالی اور آ گئی نا. وہ بائک کا کیا سین ہوا؟ بائک کھڑا ہے بارگین میں. ہاں میں نے کھڑا کیا ہے ان شاء اللہ. ہاں وہ سیل ہو جائے نا. گاڑی کتنے میں ملی؟ یہ والی یہ اچھی ملی. یہ تھوڑی اولڈ ماڈل ہے تو اس کی ریٹ بھی اچھی اور یہ پیاری گاڑی ہے یار. ماشاء اللہ آپ کی طرف پیاری پیاری. ہاں بالکل. وبس نور سلی بھائی پارکنگ تزو. ہاں زو زو پکم اگر بلتا شاید چلے. جہاں پہ ہمارے لیے پارکنگ الاؤ نہیں ہے تو ہم نے وہاں پہ ہی گاڑی اپنی پارک کر دی. اور جائیں گے ابھی انشاءاللہ پیپر کے لیے. یہاں پر گروسری سٹارٹ ہے. آؤ ڈاکٹر سر یاب خان سنگا چلے حالات واقعات خدی پیپر دیکھو اکڑا سور گئی گا نا بچانا دے پاقا لوکڑا بلا مائی کہتے تیمور نے پاقا لوکڑا تیمور بواغ اس تیرا مرا تخیی زادا بعد پس کا انزائی آسید دیکھا کل نمخ کی پیپر واقع ہاں ریکارڈ جوڑ کو وہ ریجیسی بگی دی گیری. گائز آج لاس پیپر تھا ہمارا اور ایگزام ختم ہو گیا. ابھی ہم لوگ ہال سے نکلے. بلال مجھ سے آگے گئے ہوئے ابھی گاڑی کے سامنے کھڑے. تو گائز ابھی گھر چلیں گے. اور یار میں اتنا تھکا ہوا ہوں نا. کل ہم لوگ پہاڑوں کی طرف گئے ہوئے تھے. اتنا زیادہ ہم لوگوں نے ہائیکنگ کی ہے نا ابھی تک میں تھکا ہوا. آپ یقین کریں پاؤں درد کر رہے. پیپر کیسا ہوا بھائی؟ پیپر یہ رکھا ہو گیا نا. جب بھی میں منڈے کو آتا ہوگا اسے نا تو یہ لڑکا موقع سے فائدہ اٹھاتا ہے اور مجھے کہتا ہے کہ پیٹرول ڈلوا دو. بلال نے آج پھر سے اپنی دکان جانا تھا فوراً. تو راستے میں اس سے اتر گیا گاڑی سے اور ابھی میں پیدل جا رہا ہوں. اس ٹائم چونکہ سورج اس سائڈ سے ہوتا ہے نا تو اس سائڈ پہ جانا چاہیے کیونکہ اس سائڈ پہ چاؤ ہوتا ہے اور اس سائڈ پہ بہت تیز دھوپ ہوتی ہے. لیکن تھوڑی دیر بعد پھر اس سائڈ پہ بہت زیادہ تیز دھوپ ہوتی ہے اس سائڈ پہ چاؤ ہوتی ہے. صبح جب میں گاؤں سے آیا تو گھر میں مجھے کہا گیا کہ گھر میں وائپر کی ضرورت ہے اور وائپر ٹوٹ گئی ہوئی ہے. لیکن صبح میں بہت زیادہ جلدی میں تھا پیپر کے لیے. پیپر کا لیٹ ہو رہا تھا تو اس لیے میں فوراً کالج چلا گیا. گائز اب یہاں سے وائپر لیتے ہیں. گائز میں اس شاپ چلا گیا لیکن وہاں سے میں نے وائپر نہیں لیا کیونکہ وہ اتنی اچھی کوالٹی کے نہیں تھے. پھر انشاءاللہ کہیں باہر سے لیں گے صحیح والی. ہمارے گھر کے سامنے یہ پیٹرول پمپ ہے تو ہم جب بھی بور ہو جاتے یہاں پہ آ کے ان کے ساتھ تھوڑا گپ شپ لگاتے اور پتہ نہیں یہ لڑکا کر کیا رہا ہے یہاں پہ. ہو گیا بیماری بیمار بتا دی. یہاں پہ فل ماحول گرم ہے بھائی. یار لڑکے کے ہاتھ میں موبائل آ گیا ہے ابھی ہمارے ساتھ بات بھی نہیں کرتا. ترا خیال دے ہوں سنیں ذرا خبر نہ گئی جب تیز رواج چھو. اور یار بارش آ رہی ہے وہ دیکھو کتنی زیادہ لائٹنگ ہو رہی ہے. یہ دیکھو انشاءاللہ بارش آ جائے گی رات کو. تو گائز ابھی ہم لوگ تھوڑا باہر نکلے ہوئے تھے واپس گھر چلتے اور گھر جا کے انشاءاللہ ابھی لڑکی گیم پہ لگ جائیں گے. اور یہ آوازیں آئیں گی اولے اولے خواشا دے خواشا. ابھی گائز زبردست قسم کی تیز بارش شروع ہو چکی ہے. یہ چیک کرے باہر کے حالات ماشاء اللہ کتنی تیز بارش. اوے اللہ ابھی مزہ آئے گا. یہ چیک کرے بھائی. ہوئے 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 لڑکا گاؤں سے آیا ہوا ہے شاپنگ کرنے. بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس لڑکے نے کیا کیا چیزیں لی ہوئی ہے. ابھی بزی ہے شاپنگ میں اپنی. یہ دیکھی یہ دیکھیے گائز جینز اور شرٹ لے لیے ہیں
और साथ में दादा ये देखे शूज भी ले लिए हैं। ये रहा जी बैग, और बैग के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं आपको दिखा दूँ। ये कुछ सॉक्स वगैरह हैं, ये दूसरा जीन है। खुदा मासो माओ गेदा मुंगे ने देगा से पैमान माओ गेदा मुंगे ने देगा से। ये देखे बेल्ट वगैरह, ये एक शर्ट हो गई। अरे कहीं नहीं, अभी खाना तैयार है तो खाना खाते। रूम के अंदर बहुत ज़्यादा मच्छर है, कैमरे में नहीं दिख रहे मेरे ख्याल में, तो अभी इसके ऊपर स्प्रे करते हैं। यार सारी नींद ख़राब की थी इसने रात के टाइम, अभी फजर पढ़ के हम आए हैं, लेकिन अभी दोबारा सोना है ना, तो इसका इलाज करते हैं। यार बहुत ज़्यादा मच्छर थे रात के टाइम, बस अभी इसका हल हो जाएगा इंशाल्लाह। तो गाइस आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और इंस्टाग्राम पर फॉलो मस्ट कीजिए। मिलते हैं कल के व्लॉग में। अपने भाई उमर अकबर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।